बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। काबिल सर तकरीब साद अंसारी साहब और पंडाल में बैठे हुए सोगवारान जो आज इस ताज़ीती रेफरेंस में आए हैं, मैं जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट का कारकुन होने की हैसियत से आप सबको खुश आमदीद भी कहता हूँ और आपके दुख में बराबर का शरीक हूँ। चूँकि मैंने अपना जो सियासत का आगाज़ है या सियासत सीखने का जो आगाज़ है वो मीरपुर शहर से ही किया है। मैं यहाँ मीरपुर यूनिवर्सिटी में 2009-13 सेशन था मेरा, मैंने यहाँ से इंजीनियरिंग की है। तो साबिर अंसारी साहब से कई बार जो है वो मुलाकात का शर्फ भी हासिल हुआ है। चूँकि हम जब बात करते हैं साबिर अंसारी साहब की तो उसके साथ हमें खालिक अंसारी साहब को भी याद करना ज़रूरी है। और हम समझते हैं कि ये जितने भी ख़ास करके इस मीरपुर की धरती से तल्लुक़ रखने वाले माज़ राय शुमारी से लेके जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट से लेके या दिगर जो तंजीमें हैं आज़ादी पसंद, सबको जो है वो सलाम भी और इनकी जद्दोजहद को भी खराज अकीदत और खराज तहसीन। अक्सर जब भी कभी मुलाकात हुई अंसारी साहब से तो अंसार साहब से कहते थे कि जी आज हमने रात को बैठना है, क्योंकि हम भी यूनिवर्सिटी में थे और रात को यूनिवर्सिटी में वैसे भी जो है देर तक जागने की आदत होती है। तो अक्सर इधर भी अंसारी साहब जब उनके पास आते थे तो उनके इर्द गिर्द भी कोई उनके दोस्त जो 4, 6 या 10 की तादाद थी वो आगे पीछे बैठे होते थे और बड़े खुशगवार मूड में अपनी गुफ्तगू किया करते थे। मुझे आज भी याद है कि जब मैं उनसे गुफ्तगू करता था तो चंद एक चीज़ें जो वो मेरे गोश गुजार करते थे, मसलन वो इतनी बारीक बीनी से चीज़ों को देखते थे कि मैं जो भी उन दिनों अखबारात में जो मैं बयान देता था या उस पर बाकायदा तौर पर वो नज़र रख के कहते थे कि जी मैंने आपका ये बयान इस अखबार में पढ़ा है। तो तहरीक के साथ, कौमी आज़ादी की जद्दोजहद के साथ उनकी अनथक मेहनत, उनका जोश, उनका जज्बा खराज तहसीन है। और चूँकि मीरपुर में जो सियासी मजाज है वो डिफरेंट है, यहाँ बहुत सारी चीज़ें जो है वो देख समझ कर करनी पड़ती हैं। लोग भी थोड़ा सा डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में चीज़ों को अंडरस्टैंड भी कर लेते हैं, समझ भी आ जाती है। आज चूँकि बहुत सारी चीज़ें आप सब आज अंसारी साहब का ताज़ीती रेफरेंस है, इस पे थोड़ी सी खुलकर बात करेंगे। चूँकि इस वक्त जो आपके एक नाम नहाद वकील थे जिनको आप वकील कहते हैं, कुछ लोग उनको अपनी मंजिल समझते हैं, इस रियासत के अंदर मौजूद हैं। बहरहाल हर किसी का अपना एक जमहूरी हक है और उसको ये अख्तियार भी है कि वो रियासत का अलहक पाकिस्तान से करे, हिंदुस्तान से करे या आज़ाद खुद मुख्तार इस रियासत की जद्दोजहद जारी रखे। बात यहां तक खत्म नहीं होती है। आज जिस पैराहे पर रियासत जम्मू कश्मीर की तहरीक, तहजीब, तमद्दन, खित्ता मौजूद है वो इंतहाई सेंसिटिव है। और इसको हम सिर्फ इस मायने में नहीं लेते हैं कि हिंदुस्तान और पाकिस्तान इस मुल्क पर, इस रियासत पर काबिज हैं, हम इसके साथ साथ चाइना को भी इस मुल्क पर काबिज समझते हैं। चूँकि दुनिया की जब दो बड़ी ताकतें आपस में टकराने जा रही हैं और हम रियासत जम्मू कश्मीर के लोग जो 2.25 करोड़ आवाम है, जो तकसीम है, हिंदुस्तान के कब्जे में है, पाकिस्तान के कब्जे में है और चाइना के कब्जे में है, हम लोग इस वक्त सोचने से आ रही हैं। वो वजह यह है कि इसलिए है क्योंकि इसमें हमारे जो ज़हन हैं, हमारी जो गुलामी की जो ज़हन के अंदर असर हो चुकी हैं वो हमें सोचने से आरी करती हैं। तो इस खित्ते के अंदर इस वक्त मौजूद जितनी भी कुव्वतें हैं, जितनी भी ताकतें हैं, हम उनको बांगे दौल कहते हैं कि हमारी जद्दोजहद रियासत जम्मू कश्मीर से पाकिस्तानी फौजियों का इनखला, हिंदुस्तानी फौजियों का इनखला और चाइना का इनखला इस वक्त
عمل درآمد ہو سکتا ہے. وہ کس طرح عمل درآمد ہو سکتا ہے؟ چونکہ ریاست جموں کشمیر کے لوگوں سے، ریاست جموں کشمیر کی عوام سے دنیا پوری نے یہ وعدہ کیا ہے کہ یہاں سے جو غیر ملکی افواج ہیں ان کا انخلا کیا جائے گا اور اس کا ایک ٹائم فریم دیا جائے گا جو ابھی تک نہیں دیا گیا. اس کے اوپر آنے والے وقتوں میں بھی اور پہلے بھی پے در پہ حملے کیے گئے. جس طرح گلگت بلتستان کو پچھلے عرصے میں اس نام نہاد آزاد کشمیر کے صدر ریاست جناب ایک عشائیے میں بیٹھ کے وہ یہ کہتے ہیں کہ عبوری صوبہ بنانے سے گلگت بلتستان کو ریاست جموں کشمیر کے جو مسئلہ ہے اس پر کوئی اثر نہیں پڑتا. تو اس میرپور کی دھرتی میں باغیور غیرت مند لوگوں کے اندر بیٹھ کر یہ بات کرنا، اس طرح کی گفتگو رکھنا انتہائی غیر معنی اور غیر مصدقہ ہے. آپ کو ریاست جموں کشمیر کا جو نام نہاد آزاد کشمیر ہے اس کا صدر جو ہے وہ صرف پروٹوکول کی جو بتی ہے اس کے لیے دیا گیا ہے اور اس کو آپ انجوائے کریں بیٹھ کے. ہم اس پہ بالکل کچھ نہیں کہتے ہیں آپ کو، نہ ہی کبھی ہم نے ٹانگ اڑائی ہے. لیکن ریاست جموں کشمیر کی تقسیم کا فیصلہ، ریاست جموں کشمیر کو ٹکڑے ٹکڑے کرنے کا جب بھی آپ نے کوئی عمل کیا تو جموں کشمیر لبریشن فرنٹ اور جموں کشمیر اسٹوڈنٹس لبریشن فرنٹ سیسا پلائی ہوئی دیوار آپ کے سامنے ثابت ہوگی. میرپور کے چونکہ انصاری صاحب کی جدوجہد کا ہم ذکر کرتے ہیں تو یہاں کے میرپور کے جو مسائل ہیں اگر ان کا ذکر نہ کیا جائے تو یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ زیادتی ہوگی. میرپور کے جو بے شمار مسائل ہیں وہ یہاں کے لوکل ایڈمنسٹریشن کے مسائل، یہاں کے بجلی کے مسائل، یہاں کے پانی کے مسائل، سوئی گیس کے مسائل، یہاں کے لوگوں کے ہیلتھ کے مسائل. آپ جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اس ریاست سے تعلق رکھنے والے، اس خطے، اس میرپور ڈسٹرکٹ سے تعلق رکھنے والے، آپ لوگ ایک بہت بڑا زیر مبادلہ جو ہے وہ باہر کے ملکوں سے کما کے اس ریاست کے اندر بھیجتے ہیں، جس پہ پاکستان کے بڑے بڑے ادارے جو ہے وہ اس کو مانتے بھی ہیں اور اس کی جو ہے وہ بتاتے بھی ہیں کہ اگر یہ زر مبادلہ نہ آئے تو پاکستان کو کتنا بڑا نقصان ہو. تو میری آپ سب دوستوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ انصاری صاحب نے اپنی جدوجہد کی، سعد انصاری صاحب بھی کر رہے ہیں اپنی جدوجہد، لیکن آپ لوگوں کو اس تحریک آزادی کشمیر کو اپنے آنے والی جنریشن کے اندر، اپنے آنے والی نسلوں کے اندر ٹرانسفر کرنا پڑے گا. اگر آپ لوگ یہ کرنے میں ناکام رہے تو وہ وقت دور نہیں جب ہمارا دیش جو ہے وہ پارے پارے ہو جائے گا. اس لیے ہم سب لوگوں کو مل کر سیاسی اختلافات اپنی جگہ، مثلا اگر کوئی بندہ علاقے پاکستان کا ہے تو وہ ہمارے لیے قابل احترام ہے، اگر ایون علاقے ہندوستان کا بھی ہے تو وہ بھی قابل احترام ہے. لیکن ریاست جموں کشمیر کے اوپر جو لوگ یہاں کے رہنے والے ہیں، جو یہاں کے ریاستی باشندے ہیں، وہ اگر یہ چاہتے ہیں کہ ریاست جموں کشمیر کو آزاد خود مختار ریاست ہونی چاہیے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس آزادی اور خود مختاری کے ساتھ پاکستان کے غریب طبقہ بھی جڑا ہوا ہے اور ہندوستان کا جو غریب طبقہ ہے وہ بھی جڑا ہوا ہے. تو بہت شکریہ، مہربانی. ایک بار پھر میں اپنی طرف سے، ڈسٹرکٹ کوٹلی کی طرف سے سعد انصاری صاحب سے اظہار تعزیت کرتا ہوں، اظہار ہمدردی کرتا ہوں. اللہ غریق رحمت کرے صابر انصاری صاحب کو. والسلام. بہت شکریہ. بہت شکریہ جناب جلیل فرید صاحب. اس کے بعد میں گزارش کروں گا سابق صدر ڈسٹرکٹ بار، ایک بات میرے ذہن میں آ گئی جب یہ الیکشن لڑ رہے تھے تو یہ آئے گا، میری پہلی ملاقات تھی ان کے ساتھ، میں اس طرح جانتا نہیں تھا، یہ اتنا پتا تھا کہ یہ، کیونکہ میں اس وقت نئی بار جوائن کی. تو جنازہ میں نے ضرور پڑھا تھا اور واقعہ یہ ہے کہ اشرف قریشی صاحب جب وفات پائی انہوں نے مشہور گنگا ہائی جیکر، تو ان کا جنازہ یہیں میرپور میں جس شخص کے گھر آیا، میں چھوٹا تھا اس وقت، غالباً اسکول میں ہوا ہوں گا. تو جب یہ اٹھ کے گئے تو میں نے پوچھا جی کہ یہ صاحب کون تھے اور بڑے آپ سے خود تکلف اللہ سے آپ اس سے بات کر رہے تھے. انہوں نے کہا کہ اس نوجوان کے گھر سے اشرف قریشی کا جنازہ نکلا تھا. تو اسی پر جو ہے انہوں نے مجھے یہ کہا تھا کہ آپ نے ان کو ووٹ دینا ہے. میں گزارش کروں گا جناب
سابق صدر ڈسٹرکٹ بار طارق بشیر ایڈوکیٹ جو آئے اور اپنے خیالات کا اظہار کریں.